Assalamu alaikum, dear one. Now we are going to discuss about the theory of socialization by Al-Ghazali. What is socialization या तरबियत किसको कहते हैं? तरबियत से मुराद एक ऐसा अमल है जिसमें हम समाज से, समाजी इदारों से, अपनी सकाफ़त से, अपने इक़दार से हम जो चीज़ सीखते हैं उस अमल को हम क्या कहते हैं? तरबियत कहते हैं। ये एक समाजी अमल है, थ्रू आउट लाइफ चलता है, पैदाइश से लेकर मौत तक हम लोग सीखते रहते हैं। ज़िंदगी के हर मरले में इंसान मुख्तलिफ़ सोर्सेज से सीखता है। फॉर एग्ज़ाम्पल हम मीडिया से सीखते हैं, उसमें इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, प्रिंट मीडिया है जिसमें आपकी बुक्स हैं, और इसी तरह से वीडियोस वगैरह देखकर हमारी रिलीजन है, हमारे ख़ानदान है, हमारे आबाओ अजदाद हैं, हमारी सकाफ़त है। ये तमाम वो इदारे हैं जो हमें सिखाते हैं, हम उनसे सीखते हैं। इस सारे अमल को क्या बोला जाता है? तरबियत बोला जाता है। जब हम बात करते हैं मुसलमानों की या अपने कल्चर की बात करते हैं तो हमारी तरबियत का इन्हिसार या हमारी तरबियत के जो असूल हैं वो इस्लाम से लिए गए हैं, क्योंकि हम सब मुसलमान हैं और हमारी इक़दार जो है, हमारी जो सकाफ़त है वो हमने कहाँ से ली? इस्लामी असूलों से ली। इमाम गज़ाली ने तरबियत के बारे में जितनी भी बातें बताई इस्लामिक नुक्ते नज़र से बताई कि किस तरह से इस्लाम हमारी ज़िंदगी में आने वाले मसाइल को हल करने के तरीके बताता है और किस तरह से हकूक़ और फ़राइज़ के ताल्लुकात जो हैं उसकी एक्सप्लेनेशन देता है। इमाम गज़ाली ने अपनी किताब कीमियाए सादत में लिखा है कि मुसलमानों के 4 औसाफ हैं जिनमें वो कहते हैं कि सादत, हकीकत खुद शनासी, माने बातिन को जानना, अपने आप को पहचानना वगैरह। अब हम आते हैं इमाम गज़ाली के नज़रिए की तरफ। मुख्तलिफ़ किस्म के उन्होंने हकूक़ व फ़राइज़ के ताल्लुकात और हमारे माशरे में रहने वाले इंसानों के मुख्तलिफ़ चेहरों की या आप समझ लें मुख्तलिफ़ किरदारों की जो तरबियत है उसके बारे में बात की। उसमें सबसे पहले वो बात करते हैं बच्चों की तरबियत की। इमाम गज़ाली कहते हैं कि वालिदैन के ऊपर ये फ़र्ज़ है, ये उनकी ज़िम्मेदारी है कि उन्होंने अपने बच्चों की तरबियत करनी है। तरबियत कैसी होगी? उनको अच्छा अखलाक का नमूना बनकर दिखाएं, अच्छे अमाल करें ताकि बच्चे उनको देख कर सीखें, क्योंकि बच्चे की फ़ितरत है वो अपने बड़ों को अपने बतौर रोल मॉडल एक्सेप्ट करता है और जो वो जैसे भी परफॉर्म करते हैं बच्चे भी उसको कॉपी करते चले जाते हैं। इस तरह से हमने बुरी सोबत से बचना है, ख़ुद को रोकना है, बच्चे भी सीखेंगे हमसे। वालिदैन पे फ़र्ज़ है कि वो बच्चों में इज़्ज़त नफ्स, हया, खलूस, मोहब्बत, रवादारी, अच्छाई और नेकी की जो है दर्स को दें और उनको सिखाएं। इसी तरह से बुरे अमाल से ख़ुद भी बचें, बच्चे भी इस तरह से अपनी बुरी आदत पर कंट्रोल करेंगे। इसी तरह से उन्होंने कहा कि एक उस्ताद और शागिर्द के आदाब के बारे में लिखा। उसमें उन्होंने कहा कि एक उस्ताद को कैसा होना चाहिए कि वो अपने स्टूडेंट्स को मैक्सिमम नॉलेज दे। ऐसा ना हो कि वो ये चाहे कि जी मुझे मुआवज़ा मिलेगा तो मैं अच्छा नॉलेज दूंगा, मुआवज़ा अच्छा नहीं मिलेगा तो वो अच्छा नॉलेज नहीं देगा। इस तरह का ताल्लुक़ नहीं होना चाहिए और उस्ताद और शागिर्द में एक शफ़क़त और मोहब्बत का एक ताल्लुक़ होना चाहिए। इमाम गज़ाली कहते हैं कि एक उस्ताद को अपने तालिब इल्म को अपने बेटे या बेटियों की तरह लेना चाहिए। उनके साथ प्यार से बात करें, उनकी इज़्ज़त नफ्स का ख्याल करें, उनको रिस्पेक्ट दें ताकि उनका वक़ार बुलंद हो और वो माशरे में बावक़ार ज़िंदगी गुजारने की काबिल हो सके। इसके साथ ही इमाम गज़ाली ने यह भी कहा कि उस्ताद के कौल और फ़ेल में फ़र्क नहीं होना चाहिए, उसका ज़ाहिर और बातिन जो है वो एक जैसा होना चाहिए, क्योंकि तालिब इल्म के लिए उस्ताद जो होते हैं वो एक मॉडल की हैसियत रखते हैं और जो बच्चे होते हैं वो उनको देखकर सीखते हैं। तीसरा पॉइंट जो इमाम गज़ाली ने अपने इस नज़रिए में दिया वो है कस्बे मौश। हमने बहुत डिटेल पहले भी डिस्कस किया था इमाम गज़ाली का जो नज़रिया था समाजी अमल का। उसमें उन्होंने वाज़े तौर पे बताया था कि किस तरह से माशरे या इस दुनिया का मकसद अल्लाह ताला ने क्या दिया कि हम मेहनत करें, हम कोशिश करें, हम रिस्क को तलाश करें। और दूसरा, और ये जो तलाश है ये एक समाजी अमल है। इसी तरह से इस रिस्क की तलाश में ही उन्होंने फ़र्दन बात की हदीस की रूह से कि हम पे ये वाजिब है, ये फ़र्ज़ है, ये शरई हुक्म है हम पे कि हम जिस भी प्रोफेशन को अख्तियार करते हैं उससे मुतल्लिक़ जितना नॉलेज है उसको हासिल करें। अगर उसमें कोई ख़ामी हम में रह गई है हम उसको दूर करने की कोशिश करें। उसी हवाले से दोबारा इस नज़रिए में भी वो बातें दोबारा रिपीट होती हैं और इमाम गज़ाली ने अगेन वही बात की कि हलाल और हराम में फ़र्क
نیکی اور بدی کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہمیں حلال کمانا چاہیے، ایسا نہیں کہ دکھائیں کچھ اور مال کچھ اور سیل کریں۔ اس طرح کی دھوکہ دہی سے ہمیں اپنے آپ کو دور رکھنا چاہیے۔ اس سلسلے میں امام صاحب نے بہت سی روایات اپنی بک کے اندر لکھی، جس میں ایک حدیث کے متعلق انہوں نے لکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص دنیا میں رزق حلال کا متلاشی رہے تاکہ دنیا کا دست نگر نہ ہونے پائے اور ہمسایوں سے نیک سلوک کرے، وہ شخص کیسا ہوگا؟ قیامت کے دن اس کا چہرہ 14ویں چاند کے جیسا ہوگا۔ مطلب ایک حلال رزق کمانا اور دنیا کے آگے ہاتھ نہ پھیلانے کا اتنا اعلیٰ درجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ ہمیں حکم ہے کہ جائیں ہم جا کے رزق حاصل کریں، رزق کی تلاش کریں۔ امام صاحب نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے بھی ایک روایت لکھی، تو اس میں انہوں نے بتایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ایک شخص کو دیکھا اور اس سے پوچھا کہ آپ کیا کام کرتے ہیں؟ تو اس شخص نے کہا کہ میں صرف عبادت کرتا ہوں۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تو آپ کا کھانا کہاں سے آتا ہے؟ تو اس شخص نے کہا کہ میرا بھائی مجھے کھانا دے جاتا ہے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تو پھر تمہارا بھائی تم سے زیادہ عبادت گزار ہے۔ مینس کہ اللہ کے نزدیک عبادت سب سے افضل نہیں ہے۔ اللہ کے نزدیک اس دنیا کو لے کے چلنا، اس دنیا کی سماجی جو تعلقات اور جو امیدیں ہیں ہم سے، ہم نے اس کو بھی پورا کرنا ہے۔ اسی طرح سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ کسب معاش سے دستبردار مت ہو جاؤ، اور یہ مت کہو کہ اللہ تعالیٰ خود ہی رزق دینے والا ہے، ایسا کبھی بھی نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ آسمان سے سونے چاندی کی بارش نہیں برساتا۔ اسی طرح سے انہوں نے کوٹ کیا لقمان حکیم کی بات کہ لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو وصیت کی تھی کہ اے بیٹا کبھی بھی کسب سے ہاتھ مت اٹھانا، مینس کہ رزق کی تلاش مت چھوڑنا، کوئی ایسی درویشی کا اختیار مت کرنا کہ لوگوں کے محتاج ہو کے رہ جاؤ۔ مینس کہ جب آپ درویشی میں چلے جاؤ گے یا آپ صرف عبادت گزار بن جاؤ گے، غاروں میں جا کے بیٹھ جاؤ اور آپ کو کہ اللہ ہمیں رزق دے گا، یہ تو توکل کا بھی غلط کانسیپٹ ہے، جو کہ امام غزالی نے بھی اپنے توکل کے نظریے میں بہت اچھے سے، میں نے آپ کو آلریڈی یہ ڈسکس کیا تھا۔ تو توکل کا یہ مفہوم غلط ہے، اس لیے ہم نے کسب معاش کو بالکل بھی نہیں چھوڑنا۔ یہ بھی جو ہے امام غزالی نے کوٹ کیا اس میں اپنے اس نظریے کے اندر۔ اسی طرح سے وہ مزید آگے بتاتے ہیں کہ جناب احمد بن حنبل سے کسی نے پوچھا کہ اس شخص کے بارے میں آپ کیا ارشاد کرتے ہیں جو مسجد میں عبادت کر کے بیٹھا رہتا ہے اور کہے کہ اللہ تعالیٰ خود ہی ہمیں رزق پہنچا دے؟ تو جناب احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں یہ شخص جاہل ہے اور یہ شریعت سے یکسر بے خبر ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا تھا حق تعالیٰ نے میری روزی میرے نیزے پر رکھی ہے، نیزے کے سائے میں رکھی ہے، مینس کہ میں نیزہ اٹھاؤں گا، میں جہاد کروں گا، میں کوشش کروں گا تو مجھے رزق ملے گا۔ اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کبھی بھی اگر آپ کے کھوٹا سکہ ہاتھ میں آ جائے تو اس کو چلاؤ مت۔ اس کو چلانے سے کیا مراد ہے کہ آپ کسی اور کو مت دے دیں۔ کیوں نہ دیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے جب وہ کھوٹا سکہ لیا، اس کو استعمال کیا، مینس کہ آپ نے کسی اور کو دیا تو آپ کو دھوکہ ہوا اور آپ نے کسی اور کو دھوکہ دیا۔ اس دھوکہ دینے سے بہتر ہے آپ اس کھوٹے سکوں کو کنویں میں پھینک دیں، وہ نقصان آپ برداشت کر سکیں۔ اور یہ بھی ساتھ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اتنا علم حاصل کرو اپنے روزگار کے بارے میں کہ اگر کوئی شخص تمہیں کھوٹا سکہ دے تو تمہیں معلوم ہو جائے کہ یہ کھوٹا سکہ ہے اور تم اس کو مت لو۔ اس طرح سے یہ نقصان کا جو سلسلہ چلتا ہے وہ رک جاتا ہے۔ جھوٹ بول کے مال کو بیچنا، قسمیں کھا کر بیچنا، حرام کمانا، یہ سب گناہ میں شامل ہیں۔ تو امام غزالی نے مزید کچھ سماجی حقائقیں بیان کی، اس میں انہوں نے رشتہ دار، ہمسائے، غلام کے حقوق، بیماروں کی عیادت کے حوالے سے جتنے آداب ہیں اس کا ذکر کیا، ماں باپ کے حقوق، اولاد کے حقوق کے بارے میں بات کی، عورتوں کے حقوق کے بارے میں بات کی، حلال باتیں کون سی ہیں، حرام باتیں کون سی ہیں اس کے بارے میں بتایا۔ اسی طرح سے حلال رزق کمانے کے کون سے طریقے ہیں یا ہم اپنے آپ کو حرام سے کیسے بچا سکتے ہیں، یا اسی طرح سے امام غزالی نے فرمایا کہ کس طرح سے انسان اپنے غصے کو کنٹرول کر سکتا ہے، عبادت کیسے کرنی ہے، یا اطاعت کیا ہے، ریاکاری سے کیسے بچا جا سکتا ہے، شرک کس کو کہتے ہیں، ان تمام چیزوں کے بارے میں، ان سماجی حقائقوں کے بارے میں امام غزالی نے اپنی بک احیاء العلوم میں بہت ڈیٹیل سے لکھا ہے۔ زندگی میں کبھی بھی آپ کو موقع ملے تو اس بک کو ضرور پڑھیں۔ آپ کی تربیت کے حوالے سے، اس معاشرے کو جاننے کے حوالے سے یا سماجی زندگی گزارنے کے حوالے سے ہمیں بہت اچھے اچھے اصول ملتے ہیں جو ہماری زندگی کے لیے ایک بہت اچھا راہ عمل بن سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔